नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख़वातीन हज़रात, गौरसफ राज कुरैशी आपकी खिदमत में हाज़िर है और सलाम अर्ज़ करता है। आज वीडियो बनाने के लिए एएसएफ का दिन है, क्योंकि मैंने कहा था हफ्ते में एक दो वीडियो बनाया जाया करेगी एएसएफ पे, लेकिन मवाद बहुत ज़्यादा है जिसको मैं कर्टेल कर रहा हूँ, उसको नेक्स्ट वीडियो पर लेके जाऊँगा। लेकिन आज मैं स्टार्ट ये कर रहा हूँ कि एएसएफ जो प्राइवेट सिक्योरिटी है उसको अब वो लास्ट में जा रही है। लास्ट में क्यों जा रही है? क्योंकि ब्रिगेडियर फुरकान साहब जो रिटायर्ड हैं, बरेश है माशाल्लाह, उनको फ्लीट लेकर दिया कार्स का, 2 वीगोज, एक स्टाफ कार, और फिर लास्ट में क्यों नहीं जाएगी? फिर रेनोवेशन पे जो खर्चा होगा, जो खर्चा हो रहा है उनके ऑफिस में, और नॉर्थ से भी जो सामान है फर्नीचर का वो उठा के ले जाते हैं, लेकिन देयर इज़ नो चेक ऑन हिम, उनको कोई पूछता नहीं, वो तो इज एंजॉयिंग द पावर ऑफ डीजी। तो अब जो आज मैंने पॉइंट्स लिखे हुए हैं कुछ रह जाते हैं, इसलिए फिर वो गलत हो जाता है। तो जब इतना आप खर्च करेंगे तो एएसएफ सिक्योरिटी लास्ट में जाएगी। अब ये तो जब मुझे डॉक्यूमेंट्स मिलेंगे एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स के मतलब इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट से, तो फिर आपको मैं बताऊंगा कि क्या उन्होंने किस तरह लूट बचाई हुई है। एक मैंने अब दरमियान में याद आ गया, मुझे किसी का केस हुआ था, वो जो अपना ब्रिज 1 पे है, तो उस लड़के को उन्होंने 28 दिन की आरआई कर दी है। वैसे जो मैं वीडियो बनाता हूँ उस पर एक्शन उनको कोई नहीं होता, क्योंकि उनको पता है कि एक्शन लेंगे तो फिर ये बोलेगा कि ये एक्शन हुआ है, तो मैं तो चाहते ही नहीं एक्शन लें। लेकिन ये जो मैं वीडियो बनाता हूँ मेरी ज़िंदगी के बाद भी मेरे चैनल पे पड़ी रहेगी, और आपको ये नज़र आती रहेगी ना भी चाहते हुए। जितने मर्जी लोगों के मोबाइल चेक कर लो, वीडियो आपको नज़र आएगी, क्योंकि लोगों के मोबाइल चेक किए जा रहे हैं। अब यूट्यूब तो हर बंदे ने इंस्टॉल की हुई है। मैं तो मौजूदा पौध को जानता भी नहीं, लेकिन उनको पता है कोई हक की बात तो करता है ना। दूसरा, डिप्टी डीजी साहब के मुतालिक बताया था, अक्टूबर में रिटायर हो रहे हैं, अल्लाह ताला उनको सेहत दे, वो बीमार भी हैं। मेरी तमाम हमदर्दियाँ उनके साथ हैं, मेरे इलाके के भी हैं। लेकिन ये एक अच्छी ऑफर ये है कि वो रिटायरमेंट के बाद जो है वो फाउंडेशन में रहेंगे। उनको फाउंडेशन में इस्लामाबाद पिंडी में जो नॉर्थ ऑफिस में बेहतरीन दफ्तर बना के दिया जाएगा, और वो आराम से अपनी जो है ना आइंदा ज़िंदगी गुजारेंगे। फिर क्या अल्लाह ताला उनको सेहत दे। अब आ जाए कैप्टन एहसान की बात। कैप्टन पता नहीं जांबाज फोर्स का है, लेकिन सारे कैप्टन ही कहते हैं। ये गुज़श्ता ईद जो गुजरी है उस पर वो ईद मिलने के लिए स्टाफ को गया, और जाते हुए इनको गालियाँ निकालनी शुरू कर दी। लेडीज़ देख के तो राल टपक दिया सांप की, लेकिन लड़के देख लिए तो उसने गालियाँ शलियाँ शुरू कर दी। और इसकी किसी गार्ड से दुश्मनी भी है, उसने थ्रेट दी हुई है। ये इसने सरकारी पिस्टल जो है वो लिया हुआ है, हर वक्त इसके पास होता है। यकीन करें, मैं तो ड्यूटी पे भी पिस्टल नहीं लेता था, और कोशिश करता था दुगरी रहे, ये शैतानी चरखा है। मेरे वाले साहब अल्लाह ताला उन्हें रहमत करे, वो कहते थे ये शैतानी चरखा है। मैंने सब बहन भाइयों के नाम पे पिस्टल लेके दिए हैं, लाइसेंस बनवा के दिए, अपने भी बनाए हुए हैं, 2 लाइसेंस बनवाए हुए हैं, आज तक असला नहीं खरीदा। तो मसूफ ने अपना एक पिस्टल जो है, रिवॉल्वर जो है वो जारी करवाया हुआ है अपनी हिफाजत के लिए, परमानेंटली इसको इजाज़त दी हुई है। उसके बाद आ जाए कि मैंने 4 बंदे हैं ASI हैं KORF इस्लामाबाद एयरपोर्ट के, वासिफ, एक का नाम है अली, बासत, फैसल और वासिफ, अली, बासत और फैसल, इनके खिलाफ FIA में दरखास्त कर रही है। ये एजेंटी का काम करते हैं, ये लोगों को बाहर भिजवाते हैं। इसका मैं कई दफ़ा, मैं नहीं चाहता था ये बात रिकॉर्ड पे आई, कई दफ़ा मैं हाई ऑफिशल्स को बता भी चुका हूँ कि भाई ये काम हो रहा है। लेकिन ये चूँकि मेरे कहे पे तो एक्शन ही नहीं होना, तो मैं तो इनके नाम ले रहा हूँ। कल जब लोग एयरपोर्ट पे पहुंचेंगे तो फिर आप जिम्मेदारी लें ना। अच्छा, मैं आपको बताऊं, मुझे 6th सेंस मेरी बड़ी है
میجر ریاض تھے یہاں اسی اپنا ڈاکٹرینٹ کی ڈیوٹی کر رہے تھے، تو میں نے ان کو بتایا، ایک ہی میری ملاقات ہوئی تھی ان سے، تو میں نے بتایا جی یہ ایک لڑکی جا رہی ہے جو میرے آگے، میں نے ان کو پہلی دفعہ ریسیو کیا، یہ ایس ایف میں رہی تو گن کھلائے گی، آپ نے ایف آئی یو میں رکھا ہوا ہے. تو اس کے بعد اس کا اسکینڈل بنا اور پھر اے ایس ایف رسوا ہوئی. اس طرح ایف آئی یو میں جب میں آئی ڈی تھا تو مجھے انہوں نے بلڈنگ کی سیکیورٹی کا انچارج بنا دیا. تو میں نے اس وقت اس کے ڈائریکٹر کو لکھ کے کہا کہ جناب یہاں ڈبل گیٹ سسٹم گئے کیونکہ وی آر فائٹنگ دا فائٹ اگینسٹ ٹیررزم. تو ایف آئی اے اس وقت فرنٹ پیج پہ ہے اگینسٹ دا ٹیررزم، تو ڈبل گیٹ بنا لیں تاکہ نقصان کم ہوگا. تو نقصان وہ ڈبل گیٹ نہیں بنایا کیونکہ وہاں ایف آئی اے میں تو اپنے پیٹ کی بڑی ہوتی ہے. جیسے یہاں کراچی ایئرپورٹ پہ باہر جو اولڈ ایریا میں گرین بیلٹ بنائی جا رہی ہے، کسی کا نہ کام نہ کاج، اس میں کروڑ روپے کھائے جا رہے ہیں. اسی طرح وہاں گرین بیلٹ نہیں بنائی گئی تھی، یہ اپنا ڈبل گیٹ نہیں لگایا گیا تھا. گرین بیلٹ کی تو بات آ گئی نا، ویسے ہی کہ وہاں بھی گرین بیلٹ بن رہی ہے فضول، اس کے پیسے کا کدھر جا رہے ہیں یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. بہرحال گرین بیلٹ وہاں بن رہی ہے، ناتا خان سے ایس ایف ہیڈ کوارٹر تک بنی ہے اور بن بھی رہی ہے. اس میں ظاہر خرچہ ہو رہا ہے، آپ کو خرچہ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ جو وہاں اتھارٹی ہے اس کا کام ہے. آپ اس کا فروخی آپ کے پاس ہے، وہ بندہ کام کیا کرتا ہے؟ یہی کام تو کرتا ہے وہ، اس سے کرواتے ہیں. آپ اس کو فری کروا سکتے تھے. میں نے ایس ایف کیم میں پورا وہ 4 کنال کا پلاٹ تھا جہاں 6 فٹ کی وہ پہاڑیاں بنی ہوئی تھی. میں نے سنگل ہینڈلی اس کو کرش کر کے وہاں میں نے اس وقت میئر سے اتنی بڑی مشینری لی، یہ واسا والوں سے پتہ نہیں کہاں سے لی، اور گھاس بھی میں نے لگائی تھی، ایک پیسہ نہیں لگا تھا. بندے بھی باہر سے آ کے گھاس لگا گئے تھے، اور اب لوگ مجھے دعائیں دیتے ہیں وہاں ایس ایف کیمپ میں. کوچ کے سامنے پلاٹ بنا ہوا ہے. ڈی صاحب آپ بھی دیکھے جا کے وہ پلاٹ میں نے سنگل ہینڈلی بنوایا ہوا ہے. تو کام اس طرح کرنا چاہیے، یہ نہیں کرنا چاہیے گرین بیلٹ بنا دو اور کروڑ روپے لگا دو اس پہ. اور گرین بیلٹ کی تو آج ویسے ہی نکل آئی تھی، لیکن بتانے کی ضرورت ہے کہ مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کام ہوتا ہے، پھر وہ اتنا بڑا نقصان ہوا وہاں ایف آئی اے میں. اس طرح کئی واقعات میں بتا سکتا ہوں کہ میں کہتا تھا کہ یہ کام کرنا نہیں ہوا اور اس کا نقصان اٹھانا پڑا. یہ 2 ہی باتیں مجھے اس وقت یاد تھی، میں نے بتا دی ہیں. ٹرانسفر پوسٹنگ جو ڈی جی صاحب کرتے ہیں اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. لاہور والی ڈپٹی ڈائریکٹر ادھر ہی بیٹھی ہوئی ہے ابھی تک، جو فیمیل ڈپٹی ڈائریکٹر ہوئی ہے وہ ادھر ہی ہے. وہ زیادہ سے زیادہ ایل پی آر اپلائی کر دے گی، نہیں کر دے گی تو کرواؤ ایل پی آر اس سے. اور ایک اپنا لڑکی ہے سنبل، ایسے سنبل، وہ سی ایس او نے تو ہر میٹنگ میں جو حکومت ایماندران اور سیکشن ہیڈ کے ساتھ ہوتی ہے اس کو اپنے ساتھ بٹھاتا ہے، اس میٹنگ میں رکھتا ہے، اور وہ افسروں کو باقاعدہ آرڈر پاس کرتی ہے. اور یہ جو کیسر اور رحیل ہے اس کے متعلق تو پورا ایک پروگرام کرنا پڑے گا، اور پروگرام کروں گا میں کیونکہ بڑا شارٹ ٹائم ہوتا ہے کہ اتنی بڑی یوٹیوب میں ویڈیو دیکھی نہیں جا سکتی اتنی لمبی. ایک ایسا ہی ہے وہ سمینہ امبرین، اس نے میرے کمنٹس میں بھی لکھا تھا بڑے خلاف، اور خود وہ ہمیشہ ہی چھٹی پہ رہتی ہے. 100 کلو اس کا وزن ہے اور اس نے ایسا پھر رکھا ہوا ہے اپنے، اور وہ اس کو جو پشت پناہی حاصل ہے وہ ڈی ڈی لاگ گیا. اس کی جو کہ بیٹیوں کی سہیلی ہے، سارے فنکشن اٹینڈ کرتی ہے. میں زیادہ اس کا متعلق نہیں کہوں گا کیونکہ میں بات نکلے گی تو پھر دور تک لگ جائے گی. یہی بتانا کافی ہے، پیچھے تو وہ سینٹ سے رہنے والی ہے، لیکن ظاہر دوستیاں ہو جاتی ہیں. اس کے لیے پھر مختلف سیکشن ہیڈ کو، فیمیلز کو عید پہ، بڑی عید پہ چھٹی کے لیے بھجوانا پڑتا ہے. اور ویسے بھی اس کی ڈسک کا مسئلہ ہے، وہ تو اب رہتی چھٹیوں پہ ہے، باتیں اس کو بڑی لکھنی آتی ہیں. تو خواتین ذات اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. یہ مختصر سے میں نے لکھا، لیکن لمبی ویڈیو ہو جائے گی، اس لیے میں نے ابھی 2-3 جو ویڈیوز کا جو ایپیسوڈ کا میں نے مواد اپنے پاس رکھا ہوا ہے تاکہ پھر اگلے ہفتے بھی کرنا ہے. تو جو مجھے بتاتے ہیں وہ ذرا تھوڑا سا پیشنس رکھیں، کیونکہ میں آج پہلے بھی بتایا کہ ہر ویڈیو ایسے پہ نہیں بنائی جا سکتی، ظاہر ہے دوسرے بھی کام ہوتے ہیں. مجھے دیں اجازت، دعا میں یاد رکھیں کہ دونوں کا خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.